السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله ہم تیری عبادت کرتے ہیں، کچھ صحیح نہیں ہے. آج کے بلاگ اللہ کے فضل کرم شروع کرتے ہیں. میں نے دوستوں کے ساتھ دیکھنا یوٹیوب چینل لالا جن کو آفیشیل. ابھی میں پہنچ چکا ہوں فیروز آباد، کیونکہ میں جا رہا ہوں گھر، اور کوئی گاڑی وغیرہ نہیں ہے. تو ابھی جو جا چکا ہوں فیروز آباد، اور یہاں اے ٹی ایم پہ جاتا ہوں، کچھ اے ٹی ایم سے خرچہ پانی لے لیتے ہیں، اس کے بعد آگے جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. تو ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں، آج کی ویڈیو بہت اچھی ہونے والی ہے. ابھی میں پہنچ چکا ہوں اے ٹی ایم پر، آگے جو ہے ایک بھائی نکال رہا ہے، میں باہر ویٹ کر رہا ہوں. پہلے اس کو لاک کیا ہے. پلیز گھر جانا ہے، تھوڑا خرچہ دے دو پلیز. پلیز یار میرے پاس پیسے نہیں ہیں، دے دو. شکریہ، دے دو دے دو دے دو، مہربانی، تھینک یو. اے ٹی ایم زندہ باد. یہ جو ہے ابھی ہم جنگ بار میں ٹوٹو کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. بکھر والے ہو تو زندگی کی خیر ہوئے. جن بھائیوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر دیں. تو ابھی ہم ڈے خان کی گاڑی پکڑتے ہیں اور سیدھا نکلتے ہیں ڈے خان کی طرف. الحمدللہ فائنلی جی میں پہنچ چکا ہوں اپنے گاؤں میں. تو ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، چیک کریں یہ میرے گاؤں کے لوگ کا ہے. اور میں یہاں خیر عافیت سے پہنچ چکا ہوں. چیک کریں اور کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. میں گھر پہنچنے والا ہوں، بس ساتھ ہی میرا گھر ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. جی ویڈیو اچھی لگی ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ہمارے لیے ویڈیو تک بات کریں، اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. بائے.